भी छुरी चलाए, क्योंकि जब बंदा जानवर के गले पर छुरी चलाता है तो अभी जानवर के खून अभी जमीन पर नहीं गिरता, तो अल्लाह उस बंदे के तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। अब पता चला कि जब बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में कुर्बानी करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। तो कुर्बानी का ये मतलब नहीं कि बंदा गरीबों को भूल जाए, मसाकीन को भूल जाए। अब हमारे यहाँ क्या होता है कि हम कुर्बानी के दिन जो गुराबा हैं, जो मसाकीन हैं, हम उनकी गुर्बत का तमाशा लगाते हैं। अब होता क्या है कि जब हम कुर्बानी के दिन अपने जानवर को ज़िबा कर लेते हैं तो ज़िबा करने के बाद जब उसका गोश्त बन जाता है, अच्छा गोश्त, तो हम जो है वो अपने फ्रीजर में स्टॉक कर लेते हैं और जो छिछड़े बचते हैं वो गुराबा को तकसीम कर देते हैं। भाइयों, हजूर ने फरमाया कि गोश्त के 3 हिस्से किए जाएं, एक अपने लिए रखा जाए, दूसरा अपने रिश्तेदारों के लिए और तीसरा जो है वो गुराबा मसाकीन के लिए। अब होता क्या है, हम उनके घर में गोश्त भेजते हैं कि जिनके घर में पहले जिन्होंने अपना जानवर ज़िबा किया होता है। ये सिर्फ हम दुनिया को दिखलाने के लिए उनके घर भेजते हैं कि हमने उनके घर भेजा है, और वो कहेंगे कि उसने हमारे घर भेजा है, हम उसके घर भेजते हैं। तो ऐसा हरगिज ना करें, आप उनके घर भेजें जिन हमारे भाइयों ने कुर्बानी नहीं की। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि जो बंदा इत्ताअत के होने के बावजूद कुर्बानी ना करे वो हमारे ईदगाह की तरफ ना आए। फरमाया वो हम में से नहीं। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, अल्लाह की राह में कुर्बानी करो, क्योंकि ये मेरे बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। देखे ना, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब हुक्म हुआ कि बेटे को कुर्बान कर दे, उन्होंने फिर बेटे को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में बेटे को लिटा दिया, फिर अल्लाह ने दुम्बा भेज दिया। अगर उस दिन हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के गले पर छुरी चल जाती तो आज ये जो दुनिया है यहाँ पर लोग अपने बच्चों के गलों पर छुरी चलाते। तो फरमाया कि कुर्बानी के लिए मोटा और ताज़ा जानवर हो, यानी जो इतना लागत ना हो, जो चलकर कुर्बानगाह की तरफ ना जा सके। तो दोस्तों, कुर्बानी के दिनों में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि गुराबा का खास ख्याल रखा जाए। अब होता क्या है कि हम अपनी औरतों को लोगों के घर भेजते हैं, वो एक थाल में चंद गोश्त के टुकड़े रख लेती है और लोगों के घर भेजती है। जब कोई गुराबा या मस्कीन हमारे दरवाजे पर आ जाता है तो हम उसको धुतकारते हैं। अरे भाइयों, अगर वो आज मैं कुर्बानी के ऊपर तक चंद बातें आपकी खुशगुजार करूँगा कि कुर्बानी का मतलब क्या है। कुर्बानी का मतलब ये है कि बंदा जब अपने जानवर के गले पर छुरी चलाता है तो बंदे को चाहिए कि अपने नफ्स पर भी छुरी चलाए, क्योंकि जब बंदा जानवर के गले पर छुरी चलाता है तो अभी जानवर के खून अभी ज़मीन पर नहीं गिरता, तो अल्लाह उस बंदे के तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। अब पता चला कि जब बंदा अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में कुर्बानी करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। तो कुर्बानी का ये मतलब नहीं कि बंदा गरीबों को भूल जाए, मसाकीन को भूल जाए। अब हमारे यहाँ क्या होता है कि हम कुर्बानी के दिन जो गुराबा हैं, जो मसाकीन हैं, हम उनकी गुर्बत का तमाशा लगाते हैं। अब होता क्या है कि जब हम कुर्बानी के दिन अपने जानवर को ज़िबा कर लेते हैं तो ज़िबा करने के बाद जब उसका गोश्त बन जाता है, अच्छा गोश्त, तो हम जो है वो अपने फ्रीजर में स्टॉक कर लेते हैं और जो छिछड़े बचते हैं वो गुराबा को तकसीम कर देते हैं। भाइयों, हजूर ने फरमाया कि गोश्त के 3 हिस्से किए जाएं, एक अपने लिए रखा जाए, दूसरा अपने रिश्तेदारों के लिए और तीसरा जो है वो गुराबा मसाकीन के लिए। अब होता क्या है, हम उनके घर में गोश्त भेजते हैं कि जिनके घर में पहले जिन्होंने अपना जानवर ज़िबा किया होता है। ये सिर्फ हम दुनिया को दिखलाने के लिए उनके घर भेजते हैं कि हमने उनके घर भेजा है,
اور وہ کہیں گے کہ اس نے ہمارے گھر بھیجا ہے، ہم اس کے گھر بھیجتے ہیں۔ تو ایسا ہرگز نہ کریں، آپ ان کے گھر بھیجیں جن ہمارے بھائیوں نے قربانی نہیں کی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ جو بندہ استطاعت کے ہونے کے باوجود قربانی نہ کرے وہ ہمارے عیدگاہ کی طرف نہ آئے۔ فرمایا وہ ہم میں سے نہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابہ، اللہ کی راہ میں قربانی کرو، کیونکہ یہ میرے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ دیکھیں نا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب حکم ہوا کہ بیٹے کو قربان کر دے، انہوں نے پھر بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بیٹے کو لٹا دیا، پھر اللہ نے دمبا بھیج دیا۔ اگر اس دن حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چھری چل جاتی تو آج یہ جو دنیا ہے یہاں پر لوگ اپنے بچوں کے گلوں پر چھری چلاتے۔ تو فرمایا کہ قربانی کے لیے موٹا اور تازہ جانور ہو، یعنی جو اتنا لاغر نہ ہو جو چل کر قربان گاہ کی طرف نہ جا سکے۔ تو دوستو، قربانی کے دنوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ غرباء کا خاص خیال رکھا جائے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ ہم اپنی عورتوں کو لوگوں کے گھر بھیجتے ہیں، وہ ایک تھال میں چند گوشت کے ٹکڑے رکھ لیتی ہے اور لوگوں کے گھر بھیجتی ہے۔ جب کوئی غرباء یا مسکین ہمارے دروازے پر آ جاتا ہے تو ہم اس کو دھتکارتے ہیں، ارے بھائیو، اگر وہ نہ۔ آج میں قربانی کے متعلق چند باتیں آپ کی گوش گزار کروں گا کہ قربانی کا مطلب کیا ہے۔ قربانی کا مطلب یہ ہے کہ بندہ جب اپنے جانور کے گلے پر چھری چلاتا ہے تو بندے کو چاہیے کہ اپنے نفس پر بھی چھری چلائے، کیونکہ جب بندہ جانور کے گلے پر چھری چلاتا ہے تو ابھی جانور کے خون ابھی زمین پر نہیں گرتا، تو اللہ اس بندے کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اب پتہ چلا کہ جب بندہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں قربانی کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو قربانی کا یہ مطلب نہیں کہ بندہ غریبوں کو بھول جائے، مساکین کو بھول جائے۔ اب ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ہم قربانی کے دن جو غرباء ہیں، جو مساکین ہیں، ہم ان کی غربت کا تماشا لگاتے ہیں۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جب ہم قربانی کے دن اپنے جانور کو ذبح کر لیتے ہیں تو ذبح کرنے کے بعد جب اس کا گوشت بن جاتا ہے، اچھا گوشت تو ہم جو ہے وہ اپنے فریزر میں اسٹاک کر لیتے ہیں اور جو چھچڑے بچتے ہیں وہ غرباء کو تقسیم کر دیتے ہیں۔ بھائیو، حضور نے فرمایا کہ گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، ایک اپنے لیے رکھا جائے، دوسرا اپنے رشتہ داروں کے لیے، اور تیسرا جو ہے وہ غرباء مساکین کے لیے۔ اب ہوتا کیا ہے، ہم ان کے گھر میں گوشت بھیجتے ہیں کہ جن کے گھر میں پہلے جنہوں نے اپنا جانور ذبح کیا ہوتا ہے، یہ صرف ہم دنیا کو دکھلانے کے لیے ان کے گھر بھیجتے ہیں کہ ہم نے ان کے گھر بھیجا ہے، اور وہ کہیں گے کہ اس نے ہمارے گھر بھیجا ہے، ہم اس کے گھر بھیجتے ہیں۔ تو ایسا ہرگز نہ کریں، آپ ان کے گھر بھیجیں جن ہمارے بھائیوں نے قربانی نہیں کی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ جو بندہ استطاعت کے ہونے کے باوجود قربانی نہ کرے وہ ہمارے عیدگاہ کی طرف نہ آئے۔ فرمایا وہ ہم میں سے نہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے میرے صحابہ، اللہ کی راہ میں قربانی کرو، کیونکہ یہ میرے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ دیکھیں نا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب حکم ہوا کہ بیٹے کو قربان کر دے، انہوں نے پھر بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بیٹے کو لٹا دیا، پھر اللہ نے دمبا بھیج دیا۔ اگر اس دن حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چھری چل جاتی تو آج یہ جو دنیا ہے یہاں پر لوگ اپنے بچوں کے گلوں پر چھری چلاتے۔ تو فرمایا کہ قربانی کے لیے موٹا اور تازہ جانور ہو، یعنی جو اتنا لاغر نہ ہو جو چل کر قربان گاہ کی طرف نہ جا سکے۔ تو دوستو، قربانی کے دنوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ غرباء کا خاص خیال رکھا جائے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ ہم اپنی عورتوں کو لوگوں کے گھر بھیجتے ہیں، وہ ایک تھال میں
چند گوشت کے ٹکڑے رکھ لیتی ہے اور لوگوں کے گھر بھیجتی ہے۔ جب کوئی غربا یا مسکین ہمارے دروازے پر آ جاتا ہے تو ہم اس کو دھتکارتے ہیں، ارے بھائیو، اگر وہ